بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل. فرینڈز, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور یونیک ڈیزائنس لے کے آئی ہوں فٹ ویئرس کے, جو کہ بہت ہی پیارے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ پسند آیا ہے. اینڈ فرینڈس, جیسے کہ دیکھ سکتے ہوں گے آپ, بہت ہی یونیک ڈیزائنز آئی ہیں فٹ ویئرس کے, جو کہ بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں. آئی ہوپ یو ول بی انجوائنگ مائی ویڈیو اینڈ لائک مائی ویڈیو. اف یو آر انجوائنگ مائی ویڈیو دین رائٹ ان دا کمنٹ سیکشن دیٹ وچ ڈیڈ یو لائک ویری مچ. اینڈ فرینڈس, واچ مائی فل ویڈیو دین یو گیٹ اے ویری بیوٹیفل آئیڈیاز اباؤٹ دس بیوٹیفل فلاورس. سوری فرینڈس, فلاورس اینڈ ڈیزائنس. دس لکس ویری نائس. دیکھیں کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے, یہ بہت ہی یونیک ڈیزائنز ہیں. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگ رہی ہوگی, اس لیے میری ویڈیو کو پورا دیکھیے گا تاکہ آپ لوگوں کو بہت ہی یونیک ڈیزائنس مل سکیں. بہت ہی خوبصورت سینڈلس کے, بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں. جو امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی آپ کو, اس لیے میری ویڈیو کو پورا دیکھیے گا تاکہ آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت اور یونیک ڈیزائنس مل سکیں. بہت ہی پیارے فٹ ویئر آئیڈیاز کے آپ لوگ ایزیلی کہیں سے بھی بائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں کو ایزیٹ ایسے ڈیزائنس نہیں مل سکتے تو آپ لوگ کے آن لائن پرچیز کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں کو آن لائن بھی ایسے ڈیزائنس نہیں مل سکتے تو آپ لوگ کی فرینڈس آرڈر پر بھی بنوا سکتے ہیں. اور یہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں پہنے ہوئے. اینڈ فرینڈس, جن کا کمپلیکشن فیئر ہوتا ہے ان کے اوپر بھی بہت پیارے لگتے ہیں, اور جن کا کمپلیکشن ڈل ہوتا ہے ان کے اوپر بھی بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں یہ پہنے ہوئے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آ رہی ہوگی. اینڈ واچ مائی فل ویڈیو دین یو گیٹ اے ویری یونیک آئیڈیاز اباؤٹ دس بیوٹیفل فٹ ویئرس دیٹ از لکس ویری نائس اینڈ ایڈوربل. اینڈ فرینڈس, نیور فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو اینڈ کمنٹ آن مائی ویڈیو اینڈ شیئر مائی ویڈیو. And press the bell icon to get the notifications on. When you press the bell icon, then you get my all videos notifications on. And if you are new subscriber in our channel, then visit our channel now. Our channel provides very beautiful and adorable ideas about beautiful fashion. There's many types of fashion ideas. There's many types of footwear designs, outfit designs, jewelry designs. And friends, there is many types of fashion ideas in our channel. Then visit our channel now. اینڈ فرینڈس, ٹیل می ان دا کمنٹ سیکشن دیٹ آپ لوگ نیکسٹ ویڈیو میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں. ان شاء اللہ میں آپ لوگوں کے لیے وہی ویڈیو لے کے آؤں گی جس کا آپ لوگوں نے کہا ہوگا. اور یہ دیکھیں کتنے خوبصورت ڈیزائن لگ رہے ہیں. یہ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اچھی رہی ہوگی, اس لیے یہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. اینڈ فرینڈس, میری ویڈیو کو